اللہ و الرسول اے اہل ایمان اطاعت کرو اللہ کی اور اطاعت کرو اس کے رسول کی ولی الامر منکم اور اپنے حکمران کی بھی حکمران کے ساتھ اطاعت کا لفظ نہیں آیا اس کی ریزن یہ تھی کہ وہ مشروط تھی اللہ کی اطاعت کے ساتھ اور رسول اللہ کی اطاعت کے ساتھ اسی لیے اس کے ساتھ اطاعت کا لفظ نہیں آیا کہا حکمران کی بھی لیکن ساتھ ہی آیا اسی آیت میں فائم تنازع فی شعین فردو اللہ اور رسول اگر تمہارا اپنے حکمران سے بھی جھگڑا ہو جائے نا خلیف وقت سے بھی تو بھی معاملے کو پلٹانا ہے اللہ اور اس کے رسول کی طرف اچھا یہ اول الامر میں انہوں نے امام نیفا امام شافی کو داخل کیا ہوا ٹھیک ہے شوق سے کریں کوئی مسئلہ نہیں ہے پھر آپ نے اگلی بات بھی ماننی ہے کہ اگر ان اماموں کے فتووں سے بھی اختلاف ہو تو معاملے کو پلٹانا ہے اللہ اور اس کے رسول کی طرف ویسے تو یہ خلیفہ راشد کے بارے میں تھا حاکم وقت کے بارے میں تھا تم اپنے بزرگوں کو بھی ڈال لو تو تب بھی اس میں سے ہی زر نکلے گا اور امام بھی یہی کہہ کے گئے ہیں حجت اللہ البالغا میں شاہ ولی اللہ دہلوی نے سارے آئمہ کے اقوال نقل کیے انہوں نے کہا کہ ہماری آپ نے اندھے بن کی تکلید نہیں کرنی کتاب و سنت کو فالو کرنا ہے بلکہ شاہ بل اللہ دلوی نے کہا اندھی تقلید نے تو امت میں گمراہی کا دروازہ کھول دیا میں اس کے اوپر کافی دفعہ بول چکا ہوں پھر اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اگر جھگڑا ہو تو اللہ رسول کی طرف پلٹانا ہے انکن تم منہ یوم آخر اگر تم اللہ اور یوم آخرت کے اوپر ایمان رکھتے ہو نا پھر تمہارا یہ ایٹیچیوڈ ہوگا کہ معاملے کو پلٹاؤ گے اللہ اور اس کے رسول کی طرف اسی میں تمہاری خیریت ہے اور اسی کا انجام اچھا ہونے والا ہے سورہ النساء آیت نمبر 59 اور پھر نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صحیح مسلم شریف میں حدیث ہے اپنی امت کو کیا تعلیمات دیں جاب بن عبداللہ کہتے ہیں اس حدیث کو روایت کیا ہے امام جعفر علیہ السلام نے امام باقر علیہ السلام سے انہوں نے جاب بن عبداللہ علیہ السلام سے کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب بھی ممبر پر آتے آپ کی آواز بلند ہو جاتی غصے میں اضافہ ہو جاتا آنکھیں سرخ ہو جاتی گویا کوئی جرنیل اپنی فوج کو تیار کر رہا ہو یہ ممبر کا سٹائل ہے پھر آپ فرماتے ہیں میں اور قیامت اس طرح ساتھ بھیجے گئے ہیں جس طرح یہ دو انگلیاں شہادت کی انگلی اور ساتھ والی پھر آپ علیہ السلام کہتے اما بعد کتاب اللہ خیرو محمد صلی اللہ علیہ میں بھی ہے سن نسائی کے اندر بھی موجود ہے آگاہ ہو جاؤ سب سے بہترین کلام اللہ کی کتاب ہے سب سے ہدایت یافتہ راستہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ہے بدترین کام وہ ہے جو دین میں خود سے جاری کر دیے جائیں وہ تمام کام بدتیں ہیں تمام بدتیں گمراہیاں ہیں تمام گمرائیاں جہنم میں لے جانے والی ہیں یہ نبی الاسلام امت کو سکھاتے تھے قرآن اور محمد رسول اللہ کا فرمان صلی اللہ علیہ وسلم پھر صحیح مسلم میں حدیث ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو حجت الوداع کا خطبہ دیا اس میں الفاظ ہیں یہی جابے بن عبد اللہ اس حدیث کو روایت کرتے ہیں وہ بڑی پیاری حدیث ہے امام باقر علیہ السلام سے ہی ہے امام باقر ملنے کے لیے جاتے ہیں جاب بن عبد اللہ کو وہ نابینا ہو چکے تھے تو جب ان کو پتا چلتا ہے کہ اہل البعید میں سے آئے ہیں امام باقر علیہ السلام تو وہ اتنے خوش ہوتے ہیں کہ وہ ان کے سینے کے بٹن کھول کر ان کے سینے پہ ہاتھ رکھتے ہیں اپنے نبی کی خوشبو ان سے لینے کی کوشش کرتے ہیں اور کہتے ہیں میرے بچے جو تو مجھ سے پوچھے گا نا میں تجھے بتاؤں گا پھر وہ سات آٹھ صفوں کی حدیث شروع ہو جاتی ہے جس میں جابر بن عبداللہ نے رسول اللہ کا حج بیان کیا ہے اس حدیث کا نام ہی حدیث جابر ہے کہ نبی اسلام کا حج کیسا تھا اس میں پھر وہ حجت الوداع کا خطبہ بھی اس میں نقل کرتے ہیں پھر اینڈ پہ بتاتے ہیں کہ مولا علی علیہ السلام یمن سے سو اونٹ لے کر آئے تریسٹھ اونٹ نبیل اسلام نے خود مبارک ہاتھوں سے نہر کیے کیونکہ آپ کی عمر مبارک بھی تریسٹھ سال تھی اور بکیا کے جو سنتیس اونٹ ہیں وہ حضرت علی نے نہر پھر ہر اونٹ میں سے ایک ایک بوٹی نکالی گئی اور اس کی ہنڈیا پکی اور پھر جعب بن عبداللہ کہتے ہیں کہ مولا علی اور رسول اللہ نے دسترخوان پہ بیٹھ کے وہ سو اونٹوں کا اکٹھا بنا ہوا جو گوشت تھا اس کو تناول فرمایا تو جعب بن عبداللہ بڑی محبت کرتے تھے انہوں نے کوئی کنجوسی نہیں کی حضرت علی کی فضیرت بیان کرنے میں اسی حدیث میں آتا ہے کہ جاب بن عبداللہ کہتے ہیں نبی الاسلام نے حجت الوداع کے موقع پر جب یوم ارفا کا خطبہ دیا تو اس میں فرمایا میں اپنے با تم میں وہ چیز چھوڑ کر جا رہا ہوں کہ جسے مضبوطی سے پکڑ لو گے کبھی گمراہ نہیں ہوگے اور وہ اللہ کی کتاب ہے مسلم شریف میں حجت الوداع کے خطبے میں صرف قرآن کا ذکر ہے کتنی حیران کون بات ہے حجت الوداع کا خطبہ مسلم شریف کا یہ بیان نہیں کرتے سنت کو ماننا قرآن کو ماننا ہے کیونکہ قرآن ہی نے ہمیں سنت کی طرف بھیجا ہے جس نے رسول اللہ کی اطاعت کی اس نے اللہ کی اطاعت کی اور پھر المستر الحاکم میں جو خطبہ ہے اس میں الفاظ ہیں دو چیزیں چھوڑ کر جا رہا ہوں اللہ کی کتاب اور اس کے نبی کی سنت اس کا مطلب ہے کہ کافی ساری باتیں ہوئیں کہ نبی اسلام نے صرف قرآن پر ایمفسائز کیا سنت کا بھی ذکر کیا بعد میں بر بابوں کا ذکر نہیں ہے اس میں اگر بابوں کا ذکر ہے نا تو وہ پولیٹیکل اطاعت میں ہے جامعہ ترمزی میں ابو ابوداؤد کے اندر سننے بنے ماجا میں تم میرے بعد بہت اختلاف دیکھو گے اس وقت میری اور میرے خلفۂ راشدین کی سنت کو لازم پکڑ لینا اڈئی کم بس و سنت الخلف راشدین المحدین داڑوں سے پکڑ لینا مضبوطی سے تو تم گمرائی سے بچ جاؤ گے یہی وجہ ہے کہ جب رسول اللہ کی وفات کے بعد حضرت بکر صدیق کے خلاف منکرین زکات کھڑے ہوئے تو ہم نے حضرت بکر کی سنت کو مضبوطی سے پکڑا اور ان کو حق پر مانا سیدنا عمر اس ازمائش سے نہیں گزرے ان کے مخاطبین یا مخالفین رومنز اور پرشینس تھے حضرت عثمان کے جب مخالفین کھڑے ہوئے ہم حضرت عثمان کو خلیفہ راشد مانتے ہیں اسی طریقے سے سیدنا علی کے مخالفین جب کھڑے ہوئے جنگ جمل صفین نہروان میں ہم حضرت علی کے ساتھ ہیں یہ سارے کے سارے معاملات پولیٹیکل اطاعت میں ہیں ہاں جہاں کہیں دین کا مسئلہ آئے گا وہاں خلفہ راجدین کی بھی اطاعت نہیں ہے یہ ذہن میں رکھیے گا ہم بخاری مسلم سے ثابت کرتے ہیں بخاری اور مسلم دونوں میں حدیث ہے مروان بن حکم امام زین العابدین کو خود بتا رہا ہے ان کے دادا سیدنا علی کے متعلق امام زین العابدین کا نام ہے علی بن حسین بن علی علی مسلام اجمعین بخاری مسلم دونوں میں ہے ہے مروان کہتا ہے کہ میں میں اس مجلس موجود تھا جہاں حضرت علی اور حضرت عثمان کا آپس میں اختلاف ہو گیا حضرت عثمان حجتمتوں سے روک رہے تھے اور حضرت علی مسلسل ان سے بحث کر رہے تھے پھر اینڈ پہ جب انہوں نے دیکھا کہ حضرت عثمان اپنی بات پہ قائم ہے اور نہیں ہٹ رہے تو حضرت علی نے کہا کہ میں کسی شخص کی وجہ سے رسول اللہ کی سنت نہیں چھوڑ سکتا خواہ وہ آپ ہی کیوں نہ ہو حضرت علی نے حجرت تمتو کیا حضرت عثمان کی مخالفت کر دی خلیف راشد کی لہذا اس سے پتا چلا اڈئی کم و وسنت الخلۂ راشدین الماہدین کا مطلب ہے پولیٹیکل ڈسیزنس میں پیروی کرنی ہے دینی ڈیسیژ میں صرف وہ جس پہ صحابہ کا اتفاق ہو اگر رائے قرآن و سنت کے خلاف ہوگی پھر خلیفہ راشد سے بھی مخالفت کی جائے گی حضرت علی کی زندگی اس کے اوپر گواہ ہے صحیح مسلم میں تو آتا ہے کہ تفصیل کے ساتھ حضرت عمر نے بھی حجرت متوں پہ پابندی لگائی تو عمران بن حسین ایک صحابی تھے جن کے بارے میں مسلم شریف میں آتا ہے کہ فرشتے ان کو سلام کیا کرتے تھے وہ سنا کرتے تھے یہ ان کی کرامت تھی ان سے جب کسی نے پوچھا کہ حضرت عمر نے جو حجت بندی لگائی انہوں نے کہا کہ رسول اللہ کے بعد کوئی وہی نازل نہیں ہوئی ہے نبی الاسلام تو حج تمتو جاری کروا کے گیا یہ تو مشرکانہ ایک رسم تھی کہ حج کے دنوں میں عمرہ نہ کیا جائے نبیلاسلام نے اس رسم کو توڑا ان کا کتاب وقت ہے کہ یہ شخص جب حکمران بنا اتنے سخت الفاظ میں انہوں نے حضرت عمر کا ذکر کیا انہوں نے کہا یہ اس نے کیا نبی الاسلام سے کوئی ثابت نہیں تو دیکھیں آج امت نے دو خلف راشدین حضرت عمر اور حضرت عثمان ان کے فتوے کو ایسا چھوڑا ہے کہ ایکزیکٹلی exactly اس کے اپوزٹ کرتے ہیں دنیا میں نائنٹی فائیو پرسینٹ مسلمان حجرت تمتو کرتے ہیں ایک ہی ای سفر میں عمرہ اور حج جمع کرتے ہیں چاہے وہ کران کی شکل میں ہو چاہے تمتو کی شکل میں خلف راشدین کے فتوے نہیں چل سکے سنت کے خلاف تو آڑے بابے تھے شاہی کوئی نہیں میرے سا ہے ہی کوئی نہیں تیرے بابے تھے شاہی کوئی نہیں تو اسی بابے لے کے بیٹھے ہوئے ہو عبداللہ ابن عمر جو بیٹا ہے حضرت عمر کا جامعہ تر میں آتا ہے کہ ایک شامی آ کے پوچھتا ہے کہ کیا حجت متو کرنا جائز ہے ابن عمر کہتے ہیں جائز کیا سنت ہے یعنی ایک سفر میں حج اور عمرے کو جمع کرنا نبی اسلام نے ویسے حجت متو نہیں کیا تھا لیکن تمتو آپ نے اس اعتبار سے کیا کہ کیران بھی تمتو کی ہی ایک شکل ہے